ان كان نيكا نام غايب نا اچھا تو آپ بھی دولا ہیں کیا نام ہے آپ کا سیار اقبال اچھا آپ ان کے ساتھ آئے ہیں سہیل کیا نام ہے روہیل صاحب سوری دوسرے دولا محمد صالح آپ کا فارم نہیں ہے رضا محمد اچھا سوری سیار اقبال بھائی اتنا کافی ہے یار انتاش بھائی مارکیٹ سے شارٹ تھوڑا آگے آ جائیں یار آپ کی شادی ہو رہی ہے جس بندے کی شادی ہو وہ تو آئے نا کم از کم قریب جن کی نہیں ہو رہی وہ آگے آگے بڑھ کے بیٹھے ہوئے ہیں جن کی ہو رہی ہے وہ پیچھے بیٹھے ہوئے اچھا اب بتائیں محمد صالح آپ ہیں ماشاء اللہ سیار اقبال آپ ہیں اور انتاش بھائی آپ ہیں ادھر بیٹھ جائیں انتاش بھائی اچھا بھائی مجھے یہ بتائیں کہ جو محمد صالح ہیں ان کی دلہن کا نام ہے یسرا اظہر اور ان کے جو ولی ہیں وکیل ان کا نام کیا ہے دلہن کے وکیل کہاں ہیں آپ نے مجھے اجازت دی ہے کہ میں یسرا اظہر ول محمد اظہر ایوب کا نکاح 2,00,000 روپے مہر کے عوض میں ان سے کروں اجازت ہے جناب یار یہ جو ولی کا نام ہے نا اس پہ سائن لگا دیا کرو تاکہ مجھے نام تلاش کرنے میں مشکل نہ ہو یہ پہلے سے سائن کر دیا کریں اسے وہ ایک نشان ڈال دیا کریں محمد طارق کہاں پر ہیں جناب آپ نے مجھے اجازت دی ہے کہ میں مومنہ طارق یوسف زئی ول محمد طارق کا نکاح 50,000 روپے مہر کے عوض میں سیار اقبال ول محمد اقبال سے کروں یہ ہے نا سیار اقبال آپ ہیں نا اچھا بھائی محمد صالح بن نعیم انتاش تو آئے نہیں مارکیٹ میں انتاش بھی آ گیا ان کے وکیل کا نام ہے عبد الوحید کہاں ہیں دلہن کے وکیل جناب عبد الوحید صاحب آپ نے مجھے اجازت دی ہے کہ میں فضیلہ ایمان بنتے عبد الوحید کا نکاح 50,000 روپے مہر میں یہ انتاش سے کروں اجازت ہے تشریف رکھیں الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال فمن رغب عن سنتي فليس مني وقال النبي صلى الله عليه وسلم تزوجوا الودود الولود فإني مباهي بكم الأمم وقال النبي صلى الله عليه وسلم تزوجوا ولا تكونوا كرهبان النصارى جناب محمد انتاش ول محمد اقبال میں نے آپ کا نکاح 50,000 روپے مہر کے عوض میں فضیلہ ایمان بنت عبد الوحید سے کیا قبول کیا آپ نے جزاک اللہ جناب سیار اقبال ول محمد اقبال میں نے 50,000 روپے مہر کے عوض میں آپ کا نکاح مومنہ طارق یوزئی بنت محمد طارق سے کیا قبول کیا آپ نے جزاک اللہ محمد صالح بن نعیم سب آپ کا نمبر آ گیا ول محمد نعیم اختر میں نے یسرا اظہر ول محمد اظہر ایوب سے آپ کا نکاح 2,00,000 روپے مہر کے عوض میں کیا قبول کیا جزاک اللہ جی اللہ تعالیٰ ان تینوں نکاحوں کو قبول فرمائے دعا کر لیں الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم علی آلہ وصحابہ اجمعین اے اللہ یہ جو نکاح ہوئے ان کو اپنے دربار میں قبول فرما اے اللہ زوجین کے درمیان محبت پیدا فرما تادم حیات محبت الفت کے ساتھ انہیں اس رشتے کو نبھانے کی توفیق عطا فرما اے اللہ ان تینوں جوڑوں کو شیطان کے ہر قسم کے شر سے آپس کے اختلافات و انتشار سے اے اللہ اور ہر قسم کے فساد سے ان کو محفوظ فرما کامیاب ازدواجی زندگی نصیب فرما اے اللہ ان نکاحوں کو ان کے خاندانوں میں بھی جوڑ کا ذریعہ بنا خاندانوں میں محبت الفت کا ذریعہ بنا آپس کے اختلاف و انتشار سے لڑائی جھگڑوں سے ہر قسم کے شر سے غلط فہمیوں سے اللہ ان کے خاندانوں کی بھی حفاظت فرما جس کی جو جائز مراد ہو اللہ اس کی مراد کو پورا فرما اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم
ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا رحمة الله. اللہ تعالیٰ بہت مبارک کرے، گلے نہ ملیں، ٹھیک ہے نا، احتیاط کریں، اور پتلی گلی سے جس نے جانا ہے وہ جا چلا جائے، ٹھیک ہے نا. یہاں کھڑے ہو کر وہ رش لگائیں گے نا تو ابھی ہمارا کچھ سوال جواب کا سیشن ہوگا.